جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، امید کرنا کہ سارے پین پراٹھی کو سو اللہ پاک نے حفظ و امان ہی چوسا. میں عثمان اعظم تو ساتھ اکیر اپنا فیملی یوٹیوب چینل عثمان اعظم افیشل. جی مانا دوستو تک اسے کرنے ویدر انتخاب خوبصورت کے سمنا الحمدللہ ولاغ ہوئی گیا سٹار. سو سب تو پہلے ویلکم بیک ٹو دی نیو ولاغ. ہاں جی بالکل ماریا پہنو تمہارے پراؤر میرے بزرگوں گوڈ مارننگ مارننگ ہوئی گی ولاغ ہوئی گیا سٹار. جناب جلدی جلدی ریڈی ہوئی گیا تک اسے کرنے چار چھر پہ ویدر بارش نام امکان آ تا جلنا سی زمان چوک اتھو کو کریانا سٹورا پہ دو چیزیں کنیا سیا تا اس تو بعد سے پتا میں کرانے کام جاری کریا ہوا تو شیٹان لیا سے کہ شیٹان اچھی تو لاسا تا ہوں جناب دیر نہ کرنا پہلے جلنے زمان چوک سمان کنے تا ولاغ ان جاری ہے انشاءاللہ دیاری نے جرے جرے معاملات سلسلے حسن اور نالو نال تکنے رسو تا ہوں جناب جلنے ہیں تا انشاءاللہ پھر سوئی مل سا دیاری تا آج جناب اگا لکھتے ہیں تا آسان کی کوئر اسنی لبی گئے بسم اللہ کیا کرنے بھی ہو باوے گلو گوڈ ہوئی گیا اے زبردست ہے وہ سنو کیا گپ ہے میں کو نیا سخی بھی وہ دیاری پکھڑ میں لبی جانے سویلہ تھا پکھڑ لبی جانے بہت بڑی خبر ہے سٹنگ چھپائی ہونے جی چلو میں سام سامنا دو ٹلے ہوئی گئے کڑ دو کٹ مارا کڑ کڑ تو ناشتہ کڑی آئے ہو سو ہم کی طرح ناشتہ ہے بہت خبیص قسم کا آدمی ہے پھیپڑے ختم کرنی ناشتہ کی طرح ہے تو سا ماں کی ہے پیتے پینے ہو میں ان دیاری نہیں روٹی نہ کھا پیسا نا بابا کیا حال ہے ٹھیک ہو امن امان بابا چنگا جانا ہے گرمی ڈاڑی ہے بابا گرمی ڈاڑی ہے چلو جی اللہ تعالیٰ بابے سے دین تو چلو جناب ان جنہیں کوئی معاملات جاری ہے نا فائنلی جناب کرو باہر آئی گئے سے اگر ایسا سکی سکرہ کتھا ہے تو ایسا دو ترہ شخصیتا ہے تو موجود یہاں بسم اللہ تاکسا جنگیر کیا حال ہے سیتا ہے مانسا ملکات مارو مانے ہو پاپے ہو تو مانے ہو پینو جی جی بسم اللہ اٹھی جائے تو ہاتھ بارے بارے کام شم کرنا چاہے ہار کی نیچے ہوانا کیا گپ ہے گرمی ہے راج ہوں گرمی ہے وہ گرمی ہے تو گھما آیا کیا سین ہے کدھر گئے وہاں بھی کونی چڑے ہوئے سین ستے ہو سر تقریباً 4 بجے واہ پوچھنا کیا سین ہے پھر پوچھنے کھانا سین وہ سین ہے سین کیا ہے جو سین نہ بہنا آلے یہاں میں رہنس کر کری گیا آئے دکھا لیا ہے کیوں انہوں کو مال بھوں مال بھوں انہوں کو بے دڑے میں بھاسے بھی مال بھوں مال بھوں آپ کھلے پونٹ ڈالر کمائیس کھلے کھلے الحمدلہ شکر ادھا کریا کرو تو سنوں انہوں سے زیادہ کمائی یہ بہت بڑی خبر ہے یہ کیا بات نہ کی یہ جڑے شکر انہوں ادھا کرنے الحمدللہ اللہ پاک نے کرم نوازی ہے ارے کہنا کیا چاہتے ہو براؤن کالا لانے سا پتا لگ رہا پینٹ بہت بڑی خبر ہے اور برون لگایا تھا گھوڑا بن گیا برون لاسن اور نہیں جڑے چیڑا پر ٹلے ہونے سمجھ رہے ہو سمجھ رہا سمجھ رہا نا پیاری سمجھ گئی کون مسئلہ اٹھا بڑا جے کی مرضی آ تو چلو جناب انہاں کافی ویڈیو لمبی ہونی جانی کافی جناب باری ٹاکی بھی رہنی ہے باری ٹاکی بھی رہنی تو جناب کرسا تو ویڈیو کافی ہوئی گئے تو بعد انشاءاللہ سے ملنے ہیں اس گروہ فائنلی جناب جنگیر تا دبئی کی ملی تا آئی گیا جنرل سٹور پر جناب کنا سا سمر تا پاپا بڑا کیا کرتا جناب سرکار امی کی دیو نا ماں چھولیا نا جناب ادھا کلو جی جی دو ادھا ادھا کلو تا ہوں جناب کیا کنے ہیں تا بات سن کنے ہوتا انشاءاللہ السلام علیکم جی رازق خان کیا حال ہے ہو سناؤ ہاں پروان اور ہٹ کیا گپ ہے اے جناب شیٹ آئی ہیں بڑیاں بہت بڑی خبر ہے اے تک اے جناب یوٹیوب چلانے نے مشہ کا چڑھائی تکیر نے نسی گیا اوہا کاما چڑھائی زیادہ لمبی سی تو شیٹ آئی گیا کم مشہ کو بیٹھے ہیں چھٹی ہے کموں سنڈے ہیں اوہ بابا جلال بیٹھے ہیں ਆ ਫਾਈਨਲੀ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਮਾਨ ਸ਼ਮ ਸਾਰਾ ਲੈ ਗਿਆ ਆ ਗੱਡੀ ਹੁਣ ਗਵਾਰ ਸੋਣੀ ਤਾਂ ਗੱਡੀ ਹੁਣ ਚੁਲੀ ਤਾਂ ਉਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਕਮ ਸ਼ਮ ਮਸਾ ਦੇ ਕਰਾਣਾ ਜਾ ਰਹੀ ਜਸੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਵਾ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਖਬਰ ਹੈ ਜਾਂ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਗਈ ਗੱਡੀ ਫਾਈਨਲੀ ਜਨਾਬ ਕਮ ਜਾ ਰਹੀ ਹੋਈ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਬੁਰੇ ਲਾਤ ਸੇ ਸਾਸਾ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ੀਟਾਂ ਲਵਾਸਾਂ ਸ਼ੀਟਾਂ ਵੀ ਆਈ ਗਈਆਂ ਅਰੇ ਛੋਟੇ ਡੌਨ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਬੈਡਾ ਪਰ ਆਖਿਰ ਉਸਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੂੰ ਬੈਸੀ ਤਰ ਚੋਸ਼ੋਨਾ
تاتا کسی صاحب ادھر کھیل رہے ہیں سامنے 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 ناظرین کام جاری ہے ہمارا دیکھ سکتے ہیں فائنلی ماشاءاللہ ہمارے کمرے نے لک چیک کرنے جو پیلنگ لگی رہی کتنی خوبصورت ہے شور چیک کرو ہمارا مائما پتر ہے کھلتا ہوا ہیلو کام دیکھ رہے ہو پھر پائے رازک اور لگے ہاں جی رازک صاحب کام کتھا تھی پہنچیا نیڑا لگا ہوا واہ جی واہ ایسا سیٹنگ کری رہے رازک صاحب ہے تو کسی کو ڈیکوریشن اے جناب تو کسی کو ماشاءاللہ فائنلی جناب ہماری دیوار ہوئی کی ریڈی اے تو کسی کو ماشاءاللہ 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 پورا کمرہ ماشاءاللہ خوبصورت تیار ہوئی گیا اے تکنے جو واہ جی واہ سے بس خوبصورت ڈیکوریشن ہوئی گی تو کہنی واہ جی واہ تکو جی کمرہ یس کے سامنے ہوئی گیا واہ تے ہن اے دوے کمرے چاہیے گیا اس سے تک سکنے ماشاءاللہ اس پر لگڑی بھی پہلی خوبصورت کے سامنے رازق صاحب اجا لگے ہاں جی رازق صاحب یہ کمرہ پھر چھکی اڑا ماشاءاللہ لائی جو لائی جو ہے استانی کو جگاڑو تے نا اے تکو کتنا وی آئی پی جانے سسٹم کیتا اس نے پر بورڈ فٹ ہوئی جیسے پتہ نہیں لگنا یہ گل استاد جی پاکستانی جگاڑو پیچھا بس ہے قوم ہے نا جگاڑی قوم ہے جی تے اے جناب تک سکنے فائنلی پورا کمرہ ڈن ہوئی گیا تک سکنے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت لگی رہا تک کنا ودیا کے سامنے جناب کام شام ہوئی گیا اے تک ہے اس نے اپر بھی سونا روم تیار ہو گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ فائنلی ہماری ٹائلٹ بھی تیار ہوئی گی شیٹاں شیٹاں سارا لگی گیا واہ جی واہ کیا بات ہے تے اے جناب چیک کر سکنے ہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اساں نے کار ایک نواں جانور تے تک کس کنے من جندی ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ہے اے جناب کتاوا شاوا کھائی ری سلے جناب کھرلی چیک کری کنو دیسی یادا آنی چل پرے ہو اے ماڑا حصہ تو جناب اے من تکی نے اے کالا کٹا ادھر کھلتا ہوا تو اس من جی نہیں ہے ادھر ہے کالی کٹی اے تکی نو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے تکی سکنے ماشاءاللہ کنے خوبصورت ہے بیبی اے جناب کالا سن کار آئے گی تو اے نوی جناب آسان کار جناب اے مان آئے گی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو اے سر تکی سکنے ہو جنے دوئی گاہی ہے اے اس نے بچی ہے جنے فوت ہوئی گی سی ماشاءاللہ پیاری اللہ تعالیٰ اس کی صحت دین جناب کتاوا شاوا اس طرح کھائی رہی ہیں واہ جی واہ کیا بات ہے بونس کی تے اے تے کسے کنے کلاڑ شروع ہو گیا تے ہن جناب کٹی لیسی دودھ واہ جی واہ تے کسے کنے ماشاءاللہ ایک پرانی یاد ہے اے تے کسے کنے جناب کٹی اپنی ماما نا پی رہی دودھ واہ جی واہ اس کو دودھ دینی بیچاری کول پین ہونا تے اے تھن بھائی کیندا اس منہ وچ ہی کون اے لیری تے کہنے واہ جی واہ کیا ہے بات ہے بونس کی واہ جی واہ اے جناب تکی سکنے ہو فائلے مرلہ ہونا گیا چونے نا تے تھان شان جناب صاف شاف کری رزائر گل گند گلازت لگی اڑی تے اس نے وجہ تو ضروری ہے کہ پہلے جناب تھان شان جناب تو ایک لو واہ جی واہ کیا ہے بات ہے تے اے جناب فائلے ماشاءاللہ دودھ دینی جاری آئی گیا تکی سکنے ہو چوڑے نے حالا ماسیاں چھپیاں آ جناب یہ دیسی یاد ہی تقسیم واہ جی واہ کیا بات ہے استاد دسی دسی چاہیے واہ جی واہ فائنلی جناب ماشاءاللہ من شن چون گی کیا سین ہے جناب اے تکی سکنے استاد اور اے تکی سکنے ادھر آنو جی استاد جی اے خالص من جی نا دودھ تکو اے اپر جڑی ساری ملائی ہے واہ جی واہ کیا بات ہے بونس کی ہاں جی بالکل ماڑی پیڑا پرو فائنلی تکی سکنے جناب کرو باہر لکھتے سے میں تمہارا پتر آخر آسان جناب جانے پہ رٹا بائی پاس تو تکی سکنے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ویدر سر سبز تا ماشاءاللہ خوبصورت ویدر آ تو میں تا آخر جلے سے اگر کچھ بھوک لگی سے کوئی کھانے پینے تھا میں جلے المائدہ ٹیک وے ریسٹورانٹ اتھا جانے پہ تھا تکی سکنے ماشاءاللہ خوبصورتی تو کوئی پہاڑا نے درمیان ہوئی چکی اتنا خوبصورت جناب روڈ جانا پیا
اور نالو نال سبزا چیک کرنا تے ہن میں تے جناب اوتھے پہنچ گیا ہاں ہن تھا جلی کھانے پینا تو پھر انشاءاللہ سائیں دسنے ہاں ہاں جی بالکل ماڑیا پیڑا تو برا فائنلی جناب اسا پہنچے ہیں المائدہ ریسٹورنٹ اے استاد باربی کی نال اگا لائی جانے تے بجائی جانے اے جناب تو کسے کنے اطمینان بھائی تو سال زندگی بو اطمینان ہے سکون ہے اور جاؤ اے دیکھو نا سر سبز شاداب جناب جنگل چ منگل ہوئی گیا خوبصورت سسٹم اور زبردست سوچ لیا اے وان ڈنڈے بس کس طرح قرآن بڑی ہے بس کلے سے میں چلو سوچا نکاح ساتھ ہے یا پیٹ ہوئی اس میں ٹھیک ہے بالکل جناب اٹھائے ہیں کہ نہ تھوڑے دینے گپ شپ مار رہے ہیں پھر انشاءاللہ تے ملیں گے اے جناب تے کر سکنو المائدہ نا جناب علی مینیو ہن اس کی چیک کرنے ہیں اسی جناب سا کی ریفریشمنٹس لبھی جا سی اے نالو نال چیک کرنے جو ویٹ لسٹ لگی وغیرہ کیا جناب برگر شرگر ہے ریپ ہے سٹیکس ہے اس بعد پیزا ہے اس بعد باربیکیو ہے اے جناب پلیٹر شیٹر یہ لٹر پٹر یعنی کہ ہر چیز نہیں اتنے اویلیبل ہے چاہے چپاتی ہے آنڈی جناب اے کڑائیاں شائیاں سارا کچھ سو کہ ہر چیز اتنا ہے سویٹ ڈش اجا مشکا انہیں انکلوڈ نہیں کی تے اے جناب ملک شیک وغیرہ لبھی جا سنوا جی واہ ہاں جی بالکل ماڑیا پیڑا تو پرا فائنلی جناب تکی سکنے ہو المائدہ ریسٹورنٹ پائی گئے تھے جناب فائنلی تکی سکنے ہو ماشاء اللہ خوبصورت چاٹ آئے گی تو اس کی ٹرائی کرانے آخر کی بسم اللہ چاٹ نہیں کھانی نہیں کھاؤ گے آخر لانا میں چاٹ نہ کھانا چلو فائنلی آسان ٹیسٹ مارے بسم اللہ الرحمن الرحیم واہ جی واہ کیا بات ہے بونس کی زبردست چاٹ آؤ جناب ماحول تکوڑا کا سب سے اس ماحول پچھا بس ہے خوبصورت لوکیشن نالو نالا تھا سین چیک کرنے میں کی طور تک خوبصورت گارڈن وغیرہ ایسا میں تو آخر لکھا ایسا انجوائے کرنے میں چاہوں جہاں میں جلدی جلدی چاٹ شاٹ کھانا ہے تو اس بعد انشاءاللہ سے کس کرنا فائنلی جناب برگر آئے گئے چپس آئے گئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ زنگر بربر بڑا خوبصورت ہے تو آخر بیٹھا تو آخر کی انہیں خاصا چپس ہی ہے گل آخر چپس خاصی واہ جی واہ جلدی جلدی کھانے پھر ملنے ہیں تو فائنلی جناب تک کسی کو برگر آئی گیا برگر وہ مارنے ٹرائی بسم اللہ الرحمن الرحیم گرم پر ٹیسٹی ہے زبردست تھا ہاں ہاں سواد ہو گیا پیسے پورے ہو گئے ٹھیک ہے تو جناب جلدی جلدی کھانے پھر ملنے ہیں ہاں جی بالکل بڑھ گیا پیڑا تو پرا فائنلی جناب کھائے پی تو جناب اے تک کسی کو پہنچی ہے اپنے گھر ماشاء اللہ مزدار کھانا سا تو ویڈیو میں کافی لبھی اور ویڈیو میں کری انہیں اینڈ ڈال کر سا ایڈٹ ڈال کر سا اپلوڈ اپنا بہت سارا خیال رکھا انہیں تو بھی اپنی دعا یاد رکھا زندگی فاقی تھی سدا جناب سر صاحب نے نویں نویں بلاگ کری سر صاحب نے حاضر ہو سا تب تک اپنے میزبان عثمان اعظم کی اجازت دسو اللہ سونے والا ہے